बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 12 जून है, 2026 है। जो हालात चल रहे हैं, जो मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि पहाड़ों की सिमत से जो बातें शुरू हुई सियारों के किरान के मुताबिक, आज उसमें एक नया पेश ख़ैमा है, वो भी आपसे अर्ज़ करते हैं। दूसरी सबसे अहम बात यह है कि इमरान खान साहब का ज़ायचा लम्हा ब लम्हा स्ट्रॉन्ग हो रहा है। उसकी क्या बात हम उससे लेंगे, अख़ज़ क्या करेंगे। और इससे अगली बात सबसे अहम यह है कि हुकूमत कहाँ खड़ी है। आपको इत्तलात आना शुरू हो गई हैं। माजी में मैंने आपसे जो प्रेडिक्शन की थी कि फार्म 47 की हुकूमत इस वक्त किधर है, और सबसे अहम तरीन बात आज फिर ज़ायचे में कल वाली करूँगा कि सोहेल खान आफरीदी उनका सितारा किधर है, आज क्या सूरत हाल है। ये दोस्तों हम इंशाल्लाह बातें आज ज़ायचे में डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहली बात दोस्तों इसमें ये रखेंगे, मैंने आपसे अर्ज़ किया कि पहाड़ों की सिमत से बातें आएंगी। इस वक्त मरीख जो है बुर्ज सौर में बैठा हुआ है। बुर्ज सौर एक खाकी बुर्ज है जिसका तल्लुक़ ज़मीन से है और साबित बुर्ज है। अब वो बातें दोस्तों सामने आएंगी जो साबित मतलब कदमी के साथ आगे बढ़ेंगी। मरीख का चांद के साथ किरान करना और ख़ास तौर पे उसके बादशाहत के मकाम पे किरान करना, और उसके साथ साथ दोस्तों अतारद का मरीख का और आपस में जो नज़र चल रही है चांद का, उसमें शामिल होना बहुत अहमियत रखता है। अब बात ये ज़ायचा बयान कर रहा है कि कुछ लोग जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने ताकत दी, हिम्मत दी, हौसला दिया, उनका तल्लुक़ एक ज़मीनी इलाके से, ज़मीनी ज़ाहिर है सबका वैसे होता है, लेकिन मौजूदा हालात में दोस्तों जब हमने बात की थी बुर्ज दिलो की, बुर्ज दिलो जो है वो हवाई बुर्ज है, आबादी बुर्ज है, और उसमें हमने अर्ज़ किया था कि सूरत हाल बदलेगी और चीज़ें बदलेंगी। आपने देखा वो चीज़ें बदल पड़ी, चल पड़ी। आज जो इस वक्त ज़ायचे में बुर्ज सुल्तान के अंदर जो बैठा हुआ है तारद, उसकी जो इंतहाई साद नज़र है वो कमर के साथ और मरीख के साथ शुरू है। तो बुर्ज सुल्तान के मंसूबात के मुताबिक यहाँ पे वो इलाके आएंगे जहाँ से पानी की गुज़रगाह होती है। असल में जो बुर्ज सुल्तान के जो असल मंसूबात हैं वो पानी है, आबी बुर्ज है, और इसमें माया की हर चीज़ जो आती है वो आबी बुर्जों के मुताबिक आती है। अब ज़रा थोड़ा सा आप गौर कीजिए कि जो हमारे दरिया आ रहे हैं वो किधर से आ रहे हैं और रास्ता किधर से आ रहा है। इंशाल्लाह आप बात की तह तक पहुंच जाएंगे। ये इंडिकेशन है दोस्तों कि ताकत का मज़हर वहाँ से शुरू हुआ, और इस वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने कुछ बंदे भेज दिए हैं, कुछ बंदे आ गए हैं जो मामलात को समझ रहे हैं। अलीम ज़ात अल्लाह की है। हमारा ये डेटा कलेक्शन है और ज़ायचा इस वक्त आज 12 जून 2026 का ज़ायचा इस बात की निशानदेही कर रहा है कि अल्लाह ने जिससे काम लेना है वो बंदे पहुंच चुके हैं, उनकी बातें शुरू हो गई हैं। अब ये जो तारद की और आने वाले वक्त में आज जो नज़र है चांद के साथ बिल्कुल कायम है। आने वाले वक्त में मरीख के साथ मज़ीद कम्युनिकेशन बढ़ेगी, मज़ीद ताकत बढ़ेगी, अतारद एक दर्जा और आगे जाएगा और ये मरीख के बिल्कुल मध्य मुकाबले नहीं बराबर आता जाएगा। तो तीसरी नज़र जो होती है वो साद होती है, पॉजिटिव होती है। और यहाँ पे मैं एक बात और अर्ज़ करता चलूँ कि चाँद जो ही बुर्ज सौर से निकलेगा दोस्तों तो शम्स और यूनस के साथ किरान करेगा। अब जब शम्स और यूनस के साथ इसका किरान होगा दोस्तों, ये मौजूदा फार्म 47 की हुकूमत के ज़ायचे के छठे खाने में होगा, इमरान खान साहब के ज़ायचे के 7वें खाने में होगा। तो हुकूमत को आप देख रहे हैं कि इनके साथ देने वाले, इनके गीत गाने वाले लोग जो चैनल्स पे बैठ के इनके गीत गा रहे थे, जो मैंने आपसे प्रेडिक्शन की थी यार दोस्तों चंद दिन पहले, कि अब जो लोग इनके साथ हैं वो भी इनके सामने खड़े हो जाएंगे। कल से आपने देखा टेम्परामेंट चेंज होना शुरू हो गया, मुश्किलात इनके लिए बढ़ रही। वो जो नुक्ता आगाज़ था, मैंने आपसे अर्ज़ किया कि जो ही सितारे बुर्ज हमल में आए पूरी दुनिया में तब्दीलियाँ आ रही हैं, पूरी दुनिया में चीज़ें बदल रही हैं। और सबसे अहम तरीन बात यह है कि इस वक्त
آج کے ذائچے میں جو کل سے وقت شروع ہوا، کل اور آج، میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ عمران خان صاحب کے ذائچے میں جو چاند کا مقام ہے، جو مریخ کا مقام ہے، اور جو چاند موجودہ بادشاہت کے مقام پہ پہنچا، اور یہ آخری آپ سمجھیے 13 سال بعد جو وقت آیا تھا، آج اس کا آخری دن چل رہا ہے، جس میں جو چاند ہے برج ثور میں بادشاہت کے مقام پہ ہے، اور ثور کا جو حاکم ستارہ زہرہ ہے وہ مشتری کے ساتھ برج سرطان میں بیٹھا ہوا ہے، اور یہاں پہ اسٹرانگ ترین کران جو چل رہا ہے دوستوں، عطارد کا، زہرہ کا، مشتری کا اور چاند کا ہے۔ 4 ستارے عمران خان صاحب کے ذائچے میں بہت طاقت دے رہے ہیں۔ مریخ جو ہے وہ برج ثور میں بیٹھا ہوا ہے، اس لیے میں نے کل بھی مشورہ دیا تھا سہیل خان آفریدی صاحب کو کہ وہ عمران خان کی اس سے ہدایت لیں، کسی بھی طریقے سے ہدایت لینے کے بعد ان سے بات کریں، پھر بات آگے بڑھائیں۔ سہیل خان آفریدی کے کندھے اتنے مضبوط نہیں ہیں کہ عمران خان کی جگہ پہ وزن اٹھا سکیں، ذائچہ یہ بیان کر رہے ہیں۔ اور یہ میں عرض کرتا چلوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو دنیا چلانی ہے اس میں اس نے اپنے لوگ بھیجے ہوئے ہیں جو دنیا میں وہ فیصلے کرتے ہیں جو اللہ کے حکم کے، ان کو اللہ کی مدد حاصل ہوتی ہے۔ اس وقت ذائچے میں، عمران خان صاحب کے ذائچے میں مجھے یہ لگ رہا ہے کہ ان کے پیچھے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی دنیا کھڑی کی ہوئی ہے، حج بیت اللہ میں ان کے لیے کتنی دعائیں کی گئی ہیں اور کیا صورتحال سامنے آنا شروع ہو گئی ہے۔ اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ دوستو، اس دنیا کا چلانے کا نظام جو اللہ کا ہے، جسے ہم آسٹرالوجی میں مدد لیتے ہیں، بہت ساری آیتیں ہیں جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ یاسین میں چاند کی منازل قمر کا ذکر کیا ہوا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جو خالق کائنات ہیں وہ کسی ایسے فضول چیز کا کبھی ذکر نہیں کریں گے، انہوں نے اس چیز کا ذکر کیا جس کا اثر ہے۔ اللہ نے کہا کہ میں نے چاند کی منزلیں مقرر کر دیں۔ اب جو منازل قمر کے حوالے سے شاعرگان بیٹھے ہوئے ہیں، اس سے ایک ہی بات ظاہر ہوتی ہے کہ اب وہ سمجھیے کہ وقت آ رہا ہے جس میں عمران خان صاحب اسٹرانگ ہیں، کوئی چاہے کوئی نہ چاہے۔ میں نے آپ سے پہلے عرض کیا کہ موجودہ حکومت، جب یہ یورنس کے ساتھ شمس بیٹھا ہوا ہے، اب چاند یہاں جائے گا آنے والے 1 دن بعد، تو آپ دیکھیں گے کہ ان کے خلاف اور چیزیں سامنے آئیں گی۔ اس وقت جو موجودہ حکومت کے شاعرگان ہیں، اگر انہیں ہم غور سے پڑھیں تو وہ تمام لوگ جو پہلے ان کی بنسری بجا رہے تھے، ان کے کہنے پہ نغمے نشر کر رہے تھے فارم 47 کی حکومت کے، کل سے اگر آپ 11 جون کو جب یہ شاعرگان یہاں اکٹھے ہوئے تو آپ غور کیجئے گا کہ باتیں ان کے خلاف جانا شروع ہو گئیں۔ یہ جو باتیں دوستوں اب خلاف جانا شروع ہو گئیں، یہ آنے والے وقت میں ابھی شدت اختیار کریں گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی برج جوزہ میں 2 ستارے بیٹھے ہوئے ہیں، اور چاند یہاں پہ پہنچے گا تو یہاں پہ جو سیارگان ہیں وہ 3 ہو جائیں گے۔ 3 سیاروں کا عمران خان صاحب کے ذائچے کے 7ویں خانے میں آنا، ایک آپ ایسے سمجھیے کہ طاقتور ترین ذائچہ ہونے کی سمت میں ایک قدم اور آگے آ جائے گا۔ کل سے جو خبریں ہیں عمران خان صاحب کے بارے میں وہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں۔ چاند کا جو مقام تھا برج ثور میں تھا، لہٰذا یہ بات یاد رکھیے گا کہ چاند اپنے بادشاہ کے مقام پہ تھا، اور خان صاحب کا ذائچے میں اپنا ذاتی ستارہ بھی بادشاہ کے مقام پہ تھا۔ لہٰذا اگر کوئی موومنٹ ہوگی یا کوئی بات ہوگی تو خان صاحب کی مرضی کے بغیر ہوتی ہوئی نظر نہیں آئے گی۔ یہ ذائچہ پیدائش کا قانون ہے۔ اور سہیل خان آفریدی کو میں نے مشورہ دے دیا ہے کہ وہ اپنا وزن نہیں اتنا اٹھا سکتے، خان صاحب کی بات مانیں گے تو بہت فائدہ ہوگا انہیں، کیونکہ ذائچے میں دوستوں کچھ ستارے ہیں جو اپنی کوئی رائے نہیں رکھتے، جن میں سب سے بڑا ستارہ عطارد ہے۔ وہ جس ستاروں کے ساتھ بیٹھتے ہیں ویسی رائے اختیار کرتے ہیں۔ تو اس سے آگے دوستوں جیسے جیسے شاعرگان اس سے آگے جانا شروع ہوں گے، اس سے آگے آئیں گے، تو جو صورتحال سمجھ آئے گی وہ انشاءاللہ آپ کو بیان کرنے کی کوشش کریں گے۔ دوستوں، ہماری دوائی فلیکسی کیور شوگر کے مریضوں کو علاج کے لیے بہت کارگر ثابت ہو رہی ہے۔ الحمدللہ اس کی پوری دنیا سے رزلٹس آ رہے ہیں، احباب منگوا رہے ہیں، اور ان کی شوگر بہتر ہونے کی سمت میں جا رہی ہے۔ جسم میں جو دردیں ہیں وہ ختم ہوتی جا رہی ہیں۔ بہت سارے جوڑوں کے درد کے مریض، پٹھوں میں کھچاؤ کے مریض بہتری کی سمت میں ہیں۔ ہومیوپیتھی کی میڈیسن ہے، کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ منی بیک گارنٹی کے ساتھ نیچے دیے گئے نمبر پہ آپ بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔